بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن وتھ بیوٹی. کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہیں، خیریت سے ہوں گے. آج جو میں آپ کے لیے ویڈیو لے کر آئی ہوں وہ سجل علی اور احد کی شادی کی ویڈیوز ہیں، جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کی شادی ہو چکی ہے. اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ولیمہ کہاں ہوا ہے، دبئی میں ہو رہا ہے کہ کہاں پہ تو ہوا ہے ان کا ولیمہ. بہرحال جو بھی ہے، میں آج آپ کے لیے جو لے کر آئی ہوں، میرے فرینڈس میری ویڈیو کے منتظر تھے، سو میں اپنے فرینڈس کے لیے ویڈیو لے آئی ہوں. ڈھولکی سے لے کے مہندی، بارات اور ولیمے کا یہ سب اس میں موجود ہے. امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی. بہت سی ویڈیوز آپ لوگ دیکھ چکے ہیں ان کی، لیکن جو میرے فرینڈس ہیں وہ میری ہی ویڈیو کے منتظر ہیں. سو چھوٹی سی ویڈیو ہے، لاسٹ تک دیکھیے گا تاکہ آپ تمام اس کی دیکھ سکیں، اور امید ہے آپ کو یہ سب پسند آئیں گی. فیشن وتھ بیوٹی کو جو نئے ہیں اور جنہوں نے ابھی تک میری ویڈیو نہیں دیکھی، میری ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نیکسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اور کمنٹس کر کے بھی مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے اور لگی ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ آج کل اپنی انگیجمنٹ کے بعد ان کا ڈرامہ بھی چل رہا ہے. ڈرامے میں بھی یہ دونوں اکٹھے آ رہے ہیں، اور بھی کافی سارے ڈراماز میں یہ اکٹھے آئے ہیں، اور اب تو ویسے ہی ان کی شادی ہو چکی ہے. سو فرینڈس، میری ویڈیو کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. اور کمنٹس کر کے بھی ضرور بتائیے گا، اینڈ تک دیکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. اینڈ تک دیکھیے گا.